آپ لوگوں نے کوئی ایسی بات نہیں, مگر عطاب آپ پہ آئے. ہم لوگوں کو اس سے کوئی تعلق نہیں تھا جو ہوا, مگر ہوا. جانے گئی اور نتیجہ یہ ہوا کہ میں نے کل جبکہ پارلیمنٹ کی میٹنگ ہوئی, سارے لیڈر ہندوستان کے وہاں تھے اور ہندوستان کے ہوم منسٹر بھی تھے, میں نے کہا ہمارا قصور نہیں ہے, قصور آپ لوگوں کا جو ہمارے دل کی خواہشات کو دیکھتے نہیں ہیں, جو ہمارے کو ہم کو سمجھتے نہیں ہیں, اور پھر ہمارے بچوں پہ بھی آپ عتاب کر رہے ہیں, ہر طرف سے آپ مصیبت ڈال رہے ہیں. ہم اس کے ذمہ وار نہیں ہیں, ہمیں ان تنظیموں سے کوئی تعلق نہیں ہے, مگر مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں, ہمارے بچے بھی پھنسے ہوئے ہیں جو ہر جگہ ہندوستان میں پڑ رہے ہیں. اسے آج ہم لوگوں کو صبر کرنا اور اللہ سے مانگنا ہے, اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے, یہ بات یاد رکھیں. اللہ سے مانگنا ہے, یا اللہ ہم پہ جو یہ مصیبتیں ہیں, یا اللہ یہ مصیبتیں کم کر, رحم کر, رحم کر, رحم کر. اور اطمینان سے, کوئی نعرہ بازی نہیں, کچھ نہیں, ہم لوگ اس مصیبت سے نکل جائیں گے, ایسی بات نہیں کہ نہیں نکلیں گے. مگر آپ سے بھی کہتا ہوں, جیسے میں نے ان سے کہا کل وہاں, یہ حملے ہوتے رہیں گے, یہ حملے کم نہیں ہوں گے, جو ابھی ہوا ہے یہ کم نہیں ہوگا, جب تک کشمیر کا یہ فیصلہ سیاسی طریقے سے نہیں کریں گے یہ نہیں کم ہوگا. مگر ہم لوگوں کو مت ماری, ہمارا کوئی اس میں ہاتھ نہیں ہے, ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. ہم عزت سے رہنا چاہتے ہیں, عزت سے پڑھنا چاہتے ہیں, ترقی کرنا چاہتے ہیں, اور دو روٹی عزت کی کھانا چاہتے ہیں. ہم کسی کا محل نہیں چاہتے ہیں. اس لیے جو طاقتیں ہم لوگوں کو توڑنا چاہتی ہیں ان کو ہم نے یہی جواب دینا ہے, تمہاری مرضی جو کرو, مگر ہم اپنا راستہ نہیں چھوڑیں.